وعلى نعمة القرآن وعلى نعمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى نعمة هذا الحضور بالصلاة في مجلس من أعماق قلوبنا. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين ويا ذا القوة المتين يا هادي يا رحيم اهدنا واهد شباننا واهد شيوخنا واهد نساءنا يا هادي لنا واهد الناس جميعا. الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد. ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، ذو الشريف، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد معلوماتك ومداد كلماتك كلما ذكره ذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. وقال تعالى في مقام آخر: وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. صدق الله العظيم. مثلنا محترم كل اس بات کے اوپر تذکرہ ہوا تھا کہ انسان نماز پڑھے، ذکر کرے، الحمدللہ کہے، صرف زبان سے نہ ہو بلکہ دل کی گہرائیوں سے ہو، دل سے کہہ رہا ہو اور دل کے حضوری کے ساتھ ہو، تو حضور قلب کے ساتھ نماز ہو، حضور قلب کے ساتھ ذکر ہو، حضور قلب کے ساتھ تلاوت ہو، اور دل کی حضوری کے ساتھ کھانا کھانے کے بعد الحمدللہ ہم خود بھی کہیں، بچوں کو بھی اس کی عادت ڈالیں، اس کی تربیت کریں، اس کی بڑی فضیلت آئی ہے. قرآن مجید کی یہ آیت شریفہ سورہ مومنون 18 پارے کی پہلی آیت ہے. قد افلح المؤمنون، مومنین فلاح یاب ہوئے. فلاح کس کو کہتے ہیں؟ اس کی تفسیر کے اندر مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے معرف القرآن میں جو بات لکھی ہیں اس کو ہم دیکھ رہے ہیں. علامہ ابن رسلان شاہ رہے ہیں، ابو داؤد نے بھی اس کے اوپر جو لکھا ہے وہ بھی بڑا عجیب و غریب کلام ہے. خلاصہ اس کا یہ ہے کہ فلاح، اس کا ہم اردو میں ترجمہ کر دیتے ہیں کامیابی، الفوز، ٹھیک ہے اس کا ترجمہ کامیابی الفوز، لیکن یہ بہت شارٹ اس کا ترجمہ ہے. فلاح کا جو مفہوم ہے وہ بہت وسیع مفہوم ہے. کامیابی بہت زبردست کامیابی، اس کا خلاصہ یہ کہہ دیا جائے کہ اگر پوری دنیا بھی کسی کو مل جائے تو وہ فلاح کا مساق نہیں بن سکتا. پوری دنیا بھی مل جائے تو یوں نہیں کہہ سکتے کہ اس کو فلاح حاصل ہو گئی. فلاح کے اندر جو صفات ہیں، اور فلاح جس کامیابی کو کہتے ہیں، حقیقت میں وہ فلاح تو انسان کو جنت میں جا کر ہی حاصل ہوگی. جو نعمتیں ہیں وہاں کی نعمتوں کے بل لفظ فلاح کہا جائے تو بالکل بے شک اپنی جگہ اس کا مزاق ہے. ورنہ دنیا کے مجھ کو ملینر بلینر کے بن جائے اور ہم اس کو یوں کہتے ہیں کہ اس کو فلاح مل گئی، تو یہ فلاح کا مفہوم اس پر صادق نہیں آ سکتا، کسی حال میں صادق نہیں آ سکتا. اس لیے دوستو بزرگوں، جن صفات کے اوپر اللہ نے فلاح کا وعدہ کیا ہے، اندازہ لگا لو کہ وہ صفات اور وہ اعمال کتنے قیمتی ہوں گے. جیسے کہ سورہ مومنون کی شروع کے اندر 6-7 صفات بیان فرمائی ہیں، اور ان صفات کے پیدا کر لینے کے اوپر فلاح کا لفظ آیا ہے، اور پھر آخر میں یہاں ہے اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس، جو اپنے اندر یہ صفات پیدا کرے گا وہ جنت کے وارث بنیں گے، اور جنت فردوس کا اللہ ان کو مالک بنائے گا. اس لیے ان میں پہلی صفت ہے الذین هم فی صلاتهم خاشعون، فلاح یاب ہوئے، فلاح ان مومنوں کو حاصل ہوئی جو اپنے نمازوں میں خشوع کرنے والے ہیں. خشوع کے بارے میں جیسا کل تذکرہ کیا گیا تھا، اس کا اصل تعلق
قلب سے ہے. قلب کے اندر جب حضوری کی کیفیت ہوگی تو انسان ان تمام صفات کے ساتھ متصف ہوگا. جو مفسرین نے خاشعون کی تفسیر بیان فرمائی ہے, چنانچہ جلالین کے اندر خاشعون کی تفسیر جو بیان فرمائی ہے, متواضعون فرمائی ہے سورہ مؤمنون کے اندر, اور سورہ بقرہ کے اندر بھی لفظ آیا ہے وَإِنَّا لَكَبِيرَةٌ إِلَّا عَلَى الْخَاشِعِينَ. خاشعین کی جلالین کے اندر اس موقع پر جو تفسیر بیان فرمائی ہے, الخاشعین الساکتین الى الطاعت, ساکتون یعنی بالکل خاموش سکوت اختیار کرتے ہیں. جیسے کہ بیان ہوتا ہو اور باتیں کر رہے ہیں لوگ تو کہ خاموش ہو جاؤ, سکوت اختیار کرو. تو یہاں نماز کے اندر بھی انسان کامل سکوت اختیار کر لے. حضرت مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ خشوع کے اصل معنی سکون کے آتے ہیں, اور شریعت کی اصطلاح کے اندر خشوع کس کو کہتے ہیں؟ فرماتے ہیں خشوع یہ ہے کہ قلب کے اندر بھی سکون ہو. قلب کا سکون کیا ہے؟ قلب کا سکون یہ ہے کہ قلب غیر اللہ کے خیال سے بالکل ہم خالی کر دیں, جان بوجھ کر نماز کے اندر غیر اللہ کا خیال نہ لائیں, خود بخود آ جائے تو اس کو دور کرنے کی کوشش کریں. اور دور کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اس کے پیچھے نہ پڑیں, اپنی جو نماز پڑھ رہے ہیں اپنے جو اذکار ہیں اس کی طرف پوری توجہ رہے, قلب کو اس کی طرف متوجہ نہ کریں. شیطان نے جو دل میں خیال ڈالا ہے, شیطان دل میں یقیناً وسوسے ڈالتا ہے نماز کے اندر. خود بخود اگر وسوسے آ رہے ہیں تو وہ انشاءاللہ مضر نہیں ہوگا, وہ انشاءاللہ خشوع کے خلاف نہیں ہوگا. لیکن جو وسوسہ آیا انسان اس کو پکڑ لے اور پکڑ کر پھر اسی میں مشغول ہو جائے, پھر اس کا ارادہ شامل حال ہو جائے گا اور اپنے ارادے سے اب وہ اس وسوسے کے اندر مشغول ہوا ہے تو خشوع کی وہ کیفیت ختم ہو جائے گی. باقی خود بخود آیا اور اس کی طرف اس نے کوئی توجہ نہیں کی, بلکہ اس کی پوری توجہ دل کے اعتبار سے بھی ظاہر کے اعتبار سے بھی اپنی نماز کی طرف ہے, تو انشاءاللہ یہ خشوع کے خلاف نہیں ہوگا. تو بالقصد و بالارادہ جان بوجھ کر نماز کی حالت کے اندر دل کے اندر دنیا کے خیالات نہ لائے, اور اعضاء بدن کے اندر بھی سکون ہو. جب دل میں سکون ہوگا, دل اللہ کی طرف متوجہ ہوگا, تو ہمارے جو اعضاء ہیں ہاتھ ہیں یہ بالکل ساکن رہیں گے, نگاہیں جہاں رہنا چاہیے وہیں رہیں گی. نگاہیں کہاں رہنا چاہیے؟ فقہ نے لکھا ہے کہ قیام کی حالت میں ہماری نظر سجدے کی جگہ پر ہو, رکوع کی حالت میں ہماری نظر اپنے پیروں کے اوپر ہو, قدم کے اوپر ہو, اور جب قاعدے کی حالت میں ہو تو ہماری نظر اپنے ران کے اوپر ہو. لہذا اس کی اعتبار سے ہم اپنی نظر کو آگے بڑھا دیں, جیسے قیام کی حالت میں سجدے کی جگہ نظر ہونی چاہیے, اس کی وجہ ہم سامنے دیکھنا شروع کر دیں, التفات ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیں, تو یہ خشوع کے خلاف ہوگا. اسی طریقے سے رکوع کے اندر پیروں پر نظر ہونی چاہیے, اس کی وجہ ہم ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیں, التفات شروع کر دیں, تو وہ خشوع کے خلاف ہوگا. تو بدن کے اندر بھی سکون ہو, اعضاء میں بھی سکون ہو, اس لیے نماز کے اندر اپنے ہاتھوں کو ہم کنٹرول کریں. بعضوں کی عادت ہوتی ہے ڈالی سے کھیلنے کی, بس یوں کرتے رہتے ہیں نماز میں ڈالی سے, کبھی کپڑوں سے کھیلتے رہتے ہیں, تو یہ عادت ختم کریں. ہم عادت کو ختم کر کے اپنے ہاتھوں پر کنٹرول کریں اور دل میں یہ ارادہ کریں کہ بلا کسی شرعی عذر کے, ہاں البتہ جسم کے اندر کسی جگہ کھجلی شروع ہو گئی اور ایسی کھجلی ہو رہی ہے کہ برداشت نہیں ہو رہی ہے, تب تو مجبوراً عمل قلیل کے ساتھ, وہ بھی عمل قلیل کے ساتھ, عمل کثیر کی شکل نہ ہو, عمل قلیل کے ساتھ اپنی کھجلی کو دور کر دیا, کھجا لیا, ٹھیک ہے. لیکن بعضوں کی جو عادت ہوتی ہے کبھی ڈالی سے کھیل رہا ہے, بار بار حرکت ہو رہی ہے, کپڑوں سے کھیل رہا ہے, تو یہ حرکت ختم ہونی چاہیے. اس حرکت کو ہم ختم کرنے کی بالکل کمپلیٹ عادت ڈالیں اور توجہ اللہ کے ساتھ اپنے ہاتھوں کے اوپر پورا کنٹرول ہو. ایک حدیث میں آتا ہے نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے رعا رجولا یعبس بلحیتہ, لفظ یعبس ہوئے ہیں, کہ ایک شخص کو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے دیکھا کہ اپنے ڈاڑی سے کھیل رہا ہے. بھائی ڈاڑی میں کیا کھجلی ہونے والی ہے؟ انسان ڈاڑی کو پکڑے گا تو بلا وجہ ہی ہوگی, ہاں بدن کے کسی حصے کے اندر کھجلی ہو سکتی ہے, اس کو انسان کھجائے تو مجبور ہو سکتا ہے کہ ہم بھی کہہ سکتے ہیں کہ کھجلی ہو رہی ہے. آگے ڈاڑی سے انسان ڈاڑی میں کیا کھجلی ہوگی کہ ڈاڑی کو پکڑ رہا ہے؟ تو اس لیے ایک شخص کو جو آپ نے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, جو ڈاڑی سے کھیل رہا ہے, بار بار ڈاڑی کے اوپر ہاتھ جا رہا ہے, بار بار ڈاڑی پر ہاتھ جا رہا ہے, فقال لو خشع قلب هذا لخشعت جوارحه, فقال لو خشع قلب هذا, فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اگر اس کے دل میں خشوع ہوتا تو اس کے اعضاء اور جوارح کے اندر بھی سکون ہوتا. جس کے ہاتھ اس طرح حرکت نہ کرتے, پھر بار بار اپنے ہاتھ کو ڈاڑی کی طرف نہ لے جاتا, بار بار اپنے ہاتھ کو کپڑے کی طرف نہ لے جاتا, کپڑے میں کیا کھجلی ہونے والی ہے, کپڑوں کو درست کر رہا ہے. معلوم ہوتا ہے کپڑوں کو درست کرنا, ڈاڑی سے کھیلنا, یہ بلا وجہ ہے. انسان اپنے اوپر کنٹرول کر لے
کہ ہاتھوں کو حرکت دینا ہی نہیں ہے تو انشاءاللہ پھر ہاتھ اس کی جگہ پر قائم رہیں گے, قیام کی حالت میں اپنی جگہ پر رہیں گے, رکوع کی حالت میں اپنی جگہ پر رہیں گے, قاعدے کی حالت میں اپنی جگہ پر رہیں گے, پھر خامخواہ ہاتھ میں حرکت نہیں ہوگی. اس لیے جب انسان کے دل کے اندر خشوع ہوگا تو ہمارے اعضاء اور جوارح کے اندر بھی سکون ہوگا, پھر ادھر ادھر نماز کے اندر التفات نہیں ہوگا اور ادھر ادھر نماز کے اندر کھیلنے کی کیفیت پیدا نہیں ہوگی. تو الا علی الخاشعین یا خاشعون, تو خاشعون کی تفسیر یہ ہے کہ تواضع کے ساتھ انسان کھڑا ہو, بہت ادب کے ساتھ کھڑا ہو اور ہاتھوں کے اندر حرکت نہ ہو, داڑھی سے نہ کھیل رہا ہو, اپنے کپڑوں سے نہ کھیل رہا ہو اور بلا وجہ ہاتھوں کے اندر حرکت نہ ہو, آنکھوں میں حرکت نہ ہو کہ ادھر ادھر دیکھ رہا ہو, تو اس کی برکت سے انشاءاللہ اس کی نماز میں خشوع آئے گا. اور جب خشوع آئے گا تو فلاح یاب مومنین کی جو پہلی صفت اللہ سبحانہ وتعالی نے سورہ مومنون 18 پارے کے پہلے ہی رکوع میں بیان فرمائی ہے, انشاءاللہ اس کی نماز خشوع خضوع کے ساتھ ہوگی, خضوع بھی ہوگا خشوع بھی ہوگا. اور پھر انشاءاللہ نماز کے اوپر جو برکتیں ہیں, نماز کے اوپر جو وعدے ہیں اور نماز کے اوپر جو بشارتیں ہیں, کیا بشارتیں, انشاءاللہ کل ذکر کیا جائے گا کہ دو رکعت کے بعد اللہ تعالیٰ جنت کو واجب کر دیتے ہیں انشاءاللہ, پھر وہ بشارتیں حاصل ہوں گی. تو یہ بشارت نماز میں خشوع کے ساتھ ہم نماز پڑھ رہے ہوں, اسی طرح بھی ذکر کر رہے ہوں, تلاوت کر رہے ہوں, تو تلاوت بھی دل کے ساتھ ہو, دل کی حاضری کے ساتھ ہو, اللہ کی طرف توجہ کے ساتھ ہو, ذکر ہو وہ بھی اللہ کی طرف پوری توجہ کے ساتھ ہو. یہ نہیں کہ خالی زبان سے اللہ اللہ کر رہے ہیں اور دل کسی اور کی طرف متوجہ ہے اور دل اپنے خیالات کے اندر پڑا ہوا ہے اور دل کسی اور باتوں میں مشغول ہے, کیونکہ دل کو تمام باتوں سے فارغ کریں اور دل کو ان تمام چیزوں سے خالی کریں اور اللہ کی طرف توجہ کے ساتھ نماز شروع کریں, اللہ کی طرف توجہ کے ساتھ قرآن پاک کی تلاوت شروع کریں, توجہ اللہ کے ساتھ ذکر شروع کریں, الحمدللہ دل کے گہرائیوں سے کہیں, تو پھر انشاءاللہ جیسا کل ذکر کیا گیا تھا کہ دل سے جب کوئی عمل کیا جاتا ہے تو وہ تمام جسم کے اعضاء کی طرف سے شمار ہوتا ہے. دل سے آپ شکر کریں گے تو اذا شکر وقع الشکر من جميع الجوارح فإن القلب اذا شکر, جب قلب سے انسان شکر ادا کرے گا تو اس کے جسم کے تمام اعضاء کی طرف سے شکر ہوگا. اور شکر تمام اعضاء کی طرف سے کیوں ہوگا؟ من حيث كونها رعيته, اس اعتبار سے کہ دل ہمارے جسم اور باڈی کے اندر بادشاہ ہے اور یہ ہاتھ اور پیر, کان اور آنکھ, یہ سب دل کے اعتبار سے رعیت ہے, اس کے ماتحتی میں ہے. دل میں جو ارادہ ہوتا ہے یہ اعضاء اس کے مطابق عمل کرتے ہیں. دل کے اندر ارادہ ہوا کہ سو جاؤ تو انسان کے تمام اعضاء ساکن ہو کر سو جاتے ہیں, اور دل میں ارادہ ہوا کہ نہیں سونا ہے تو انسان کے اعضاء حرکت میں رہتے ہیں. لہٰذا دل بادشاہ ہے, دل کی حکومت تمام اعضاء کے اوپر ہے. تو دل سے جب انسان اللہ کا شکر ادا کرے گا, دل سے نماز پڑھے گا, دل سے ذکر کرے گا, تو تمام اعضاء اس کے ہاتھ کی طرف سے, اس کے پیروں کی طرف سے, اس کے کان آنکھ, ظاہری اعضاء, باطنی اعضاء, ان تمام کی طرف سے اس کا شکر ہوگا. نماز کے اندر خشوع کی کیفیت پیدا ہوگی, ذکر کے اندر توجہ اللہ, اور پھر انشاءاللہ یہ ذکر اور یہ تلاوت اور یہ نمازیں اور یہ دل سے اللہ کا شکر اور الحمدللہ کہنا پورے اعضاء کی طرف سے جب ہوگا تو یقیناً قرب الہی نصیب ہوگا, یقیناً انسان کو تقرب الہی نصیب ہوگا, اور پھر وہ انسان اللہ کا بہت مقرب محبوب بندہ بنے گا. اللہ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی خوب دل کے ساتھ توجہ کے ساتھ نمازیں پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. بیکار حرکتوں سے اللہ ہماری نماز کو خالی فرمائے, اور دل کی توجہ کے ساتھ ذکر ہو, تلاوت ہو, ہر عمل ہو, بلکہ کھانے کے بعد الحمدللہ کہہ رہے ہیں وہ بھی دل سے ہو, کھانے کے درمیان الحمدللہ کہہ رہے ہوں, اللہم لک الحمد و لک الشکر کہہ رہے ہوں, تو صرف زبان سے نہ ہو بلکہ دل کی توجہ کے ساتھ ہو, دل کے حضوری کے ساتھ ہو, تو انشاءاللہ وہی عمل بہت قیمتی بن جائے گا. اور غفلت کے ساتھ کیا جائے گا تو ٹائم تو اتنا ہی لگے گا, مگر غفلت کے ساتھ کرنے کے نتیجے کے اندر جو برکات ہیں, جو انوارات ہیں, انسان ان برکات اور انوارات سے اور ثواب سے محروم رہتا ہے. اللہ مجھ کو اور آپ کو دل کی حضوری کے ساتھ ہر عمل کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ یہ تو ہمارے جیسو کے لیے ہے. ایک مقام آتا ہے اہل اللہ کا, انشاءاللہ اس کا بھی تذکرہ کیا جائے گا, جن کا دل اللہ کے لیے متوجہ ہو گیا ہو اور وہ دنیا سے بالکل خالی ہوں, پھر ان کی کیا حالت ہوتی ہے, ان کی کیا کیفیت ہوتی ہے, وہ تو اہل اللہ ہی جانتے ہیں. انشاءاللہ اس کا بھی تذکرہ کیا جائے گا. ہو سکتا ہے کہ اہل اللہ کی تذکرے کی برکت سے اللہ ہم کو بھی دل پر محنت کرنے کی توفیق عطا فرما دے, اور دل پر محنت کرتے کرتے اللہ ہم کو بھی وہ مقام عطا فرما دے جو اللہ پاک اپنے خاص بندوں کو عطا فرماتے ہیں. اللہ رب العزت ہم سب کو اپنی محبوبی عطا فرمائے, ایمان کی حلاوت نصیب فرمائے, نمازوں کا خشوع و خضوع نصیب فرمائے,
اور ہر عمل کے اندر دل کی حضوری نصیب فرمائے. غفلت سے وہ عمل کیا جا رہا ہو, غفلت سے اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده سبحانك اللہم وبحمدك, ونشهد ان لا الہ الا انت نستغفرك ونتوب الیک. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين, والحمد لله رب العالمين. برحمتك يا أرحم الراحمين.